बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आप सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। वो एक अंग्रेज़ी की कहावत है कि वेयर देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे, जहाँ राह वहाँ चाह, जहाँ चाह वहाँ राह। ये उर्दू में कहते हैं, उर्दू में ज़रा मतलब ऐसे ही है। तो इसके ऊपर जो कहने का मकसद है वो ये है कि रमज़ानुल मुबारक आपको पता है आज शुरू हो चुका है। आज पाँचवा रोज़ा है, पाँचवा रोज़ा है आज। और इतने रोज़े रखने के बाद जो है अभी भी याद नहीं है कि पाँचवा रोज़ा है। तो ये रमज़ानुल मुबारक के अंदर हमेशा हर साल रमज़ानुल मुबारक आता है। हर हुकूमत कोशिश करती है कि वो गरीबों को जो है वो रिलीफ दे सके। आम आदमी जो है उसको ख़ास तौर पर जो एक जो सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है और जो हमारे मज़हब का सही एक एसेंस भी है कि रमज़ानुल मुबारक की जो है वो उसके अंदर आम आदमी का जो डिज़र्व करता है उसका ख्याल रखा जाए। अशियाए खुर्दोनोश जो है वो सस्ती कीमतों पर जो है वो दस्तयाब हो और हर हुकूमत अपने तौर पर इसके ऊपर कोशिश करती है। लेकिन जो इस दफ़ा जो एक मैडम चीफ मिनिस्टर मरीम नवाज शरीफ साहिबा की जो हुकूमत है उसके अंदर बहुत सारे, जहाँ ये नया काम है कि पंजाब की और पाकिस्तान की तारीख की पहली चीफ मिनिस्टर खातून है, वहाँ ये भी बहुत सारे नए काम उन्होंने अपने इस दौरे हुकूमत में किए हैं और आते किए हैं। अभी उनको जो है वो हुकूमत में आए 1 महीना भी पूरा नहीं हुआ है और आते ही ये एक बड़ा टास्क था कि रमज़ानुल मुबारक के हवाले से जो आम आदमी को रिलीफ, ख़ासतौर पे महंगाई की जो सूरत हाल है पूरे मुल्क के अंदर, जो एक बड़ा चैलेंज है, वफाकी हुकूमत हो या सूबाई हुकूमत हो, उसके लिए उसके अंदर जो है वो ऐसा कोई प्रोग्राम डिवाइस किया जाए कि आम आदमी को उसमें रिलीफ दिया जा सके। तो ये भी पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा हुआ कि 64 लाख से ज़्यादा ख़ानदान जो है उनको उनके डोर स्टेप के ऊपर पूरा एक हैम्पर जिसके अंदर आटा है, चीनी है, बेसन है, चावल है और ये तमाम चीज़ें जो है ये उनके घरों पर बगैर किसी इंतज़ार के, बगैर किसी कतार के जो है वो प्रोवाइड की जाए। और इसी हवाले से बहुत सारी जब इतना बड़ा प्रोग्राम होता है तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई छोटी मोटी शिकायत भी आती है और हम वो हुकूमत नहीं है कि जो तनकीद से जो है वो परेशान हो या अपनी इस्लाह ना कर सके। हम ओपन है इस्लाह करने के लिए। जहाँ पर कुछ प्रॉब्लम्स, एक दो वाक़यात आए जहाँ पर मैडम चीफ मिनिस्टर को भी मालूम हुआ कि कतारें लगी हुई हैं, उन्होंने बहुत डिस्प्लेयर दिया, उसके ऊपर जो लोग जिम्मेदारान थे उनके खिलाफ कार्रवाई हुई। उसके साथ साथ जो डाटा है उसके हवाले से बहुत सारे क्वेश्चंस उठे, लेकिन अवेलेबल डेटा यही था जिसके ऊपर हमें इस प्रोग्राम को चीफ मिनिस्टर साहबा ने डिज़ाइन किया। और जो ये प्रोग्राम है इसके हवाले से भी और जो उसके साथ साथ जहाँ जिनको ये हैम्पर्स नहीं मिले, ये भी पाकिस्तान और पंजाब की तारीख में पहली दफ़ा हो रहा है कि 2 प्रोग्राम एट अ टाइम चले। निगहबान रमज़ान पैकेज जो है वो अलहदा से चल रहा है। उसके बाद जो हमारे मॉडल बाज़ार हैं, जिन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर मॉडल बाज़ार नहीं थे वहाँ पर मॉडल बाज़ार पहली दफ़ा पंजाब के अंदर जो 25 डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसके अंदर हमारी जो एग्रीकल्चर प्राइस हमारी जो फेयर प्राइस शॉप्स हैं उनको बनाया गया और 15 डिस्ट्रिक्ट्स ऐसे थे जहाँ पर मॉडल बाज़ार एग्जिस्ट नहीं करते थे। उन डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर भी जो है वो मॉडल बाज़ार और रमज़ान के बाज़ार जो है वो बनाए गए हैं, जहाँ पर 25% हर जो अशियाए ज़रूरत है वो कम कीमत में मिल रही है। ये भी मैं बताऊँ, ये भी पंजाब की तारीख में पहली बार हो रहा है कि हमेशा जो डिस्काउंटेड प्राइस है वो 15 से 20% या 10 से 15% के बीच में होती थी। 25% कभी भी जो है वो प्राइस कम नहीं की गई थी। और इसके साथ साथ और बहुत सारा काम हुआ है जो इंशाल्लाह ताला मिनिस्टर साहब आपको बताएंगे। जो हमारे मजिस्ट्रेट्स हैं जिनको बाकायदा मैंने जब पिछली दफ़ा भी गुजारिश की थी कि जिनको इस दफ़ा ट्रेनिंग देकर भिजवाया गया है ग्राउंड के अंदर, और वो उसके ऊपर पूरा उनका डैशबोर्ड मौजूद है जिसके ऊपर वो मॉनिटर हो रहे हैं। इसकी बाकी डिटेल्स के लिए जो ये सब 25% कमी के ऊपर जो चीज़ें मिल रही हैं, जो रमज़ान बाज़ार के अंदर इस वक्त लोग खुद पब्लिकली सोशल मीडिया हो उसके ऊपर वो खुद जो है वो प्राइसेस लगा के बता रहे हैं कि प्राइस में कमी आ रही है। और इन प्राइसेस जो 25% कमी है उसके बाद भी हमारे मिनिस्टर साहिबान, मैं आशिक किरमानी साहब को भी ज़रूर यहाँ पर याद करना चाहती हूँ, वो आ नहीं सके, इनकी कुछ कमिटमेंट्स थी। इन दोनों ने मिलकर जो है वो और भी इसके ऊपर कमी का जो है वो इस वक्त इंशाल्लाह ताला खुशखबरी जो है ये देंगे। और ये ऑनगोइंग प्रोसेस होगा। जैसे मैंने बताया था कि इंशाल्लाह एक नया महकमा डिवाइस किया जा रहा है, ये अथॉरिटी बनाई जा रही है जो 12 महीने अशियाए खुर्दोनोश जो है, और ये काम है, मेन काम है। मेरी चीफ मिनिस्टर वो है जो कहती है कि वो आलू और प्याज और टमाटर की कीमत में कमी करने आई है। एक आपने वजीर आजम वो भी देखा था
جو کہتا تھا میں آلو پیاز ٹماٹر کی قیمت کم کرنے نہیں آیا، کیونکہ اس کا عام آدمی سے تعلق نہیں تھا. میری چیف منسٹر کا تعلق عام آدمی کی پرابلم سے بھی ہے، عام آدمی کے جو مسائل کے حل سے بھی ہے، اور وہ خود جو ہے وہ عام لوگوں کے بیچ میں جا کر ان کے مسائل، اب رمضان بازار کے اندر ان کا جا کر یہ پورا اس کو دیکھنا، ریٹ لسٹ کو میک شور کرنا، اور جو باقی محکمانہ چیزیں ہیں وہ انشاءاللہ تعالی منسٹر صاحب آپ کو بتائیں گے. اوور ٹو یو جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ منسٹر صاحبہ. اس میں انہوں نے بڑی ڈیٹیل میں ساری چیزوں کو کور کیا ہے. میں تھوڑا سا اس کو رپیٹ نہیں کروں گا، بٹ میں تھوڑا سا آپ کو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح رمضان نگہبان جو پیکج ہے اس پہ 65 لاکھ جو لوگ ہیں ان کو ان کی دہلیز پہ ان کو فوڈ ہیمپرز دیے گئے ہیں. اس میں جو ڈیٹیل بتائی ہے جو چیزیں ہیں، آٹا، چینی، چاول، گھی، بیسن. تو ایک چیز ضرور میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں، اور میں کوئی چیلنج نہیں کر رہا، آپ سے مدد مانگ رہا ہوں کہ کوئی ایک کمپلینٹ مجھے بتا دیں. پاکستان کی تاریخ میں فرسٹ ٹائم ہے کہ اتنا بڑا پیکج جو 30 بلین سے زیادہ کی اماؤنٹ پہ جو بالکل اس کو لوگوں کو جو نیڈی تھے ان تک پہنچایا گیا. اور کوئی کیوں جس پہ میڈیا ہمیشہ میڈیا کی سکرینز بڑھتی ہیں کہ دیکھیں جی لمبی لمبی لائنیں لگ گئی ہیں، اور کوئی ایک چیز کوڈ کر کے بتا دے. اور دوسری بات سب سے امپورٹنٹ کہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، آپ ٹیلی ویژن آج بھی آن کریں تو ہر پروگرام پہ ایک سویپنگ سٹیٹمنٹ آتی ہے، جی گورنمنٹ فری آٹا دیتی ہے اور وہ کھانے کے قابل نہیں ہوتا، گورنمنٹ فوڈ ہیمپرز دیتی ہے اور وہ تھرڈ ریٹڈ ہوتے ہیں. کوئی ایک کمپلینٹ بتا دیں. یہ چیلنج نہیں ہے، یہ آپ سے ریکویسٹ ہے. اور اس پہ جہاں پہ یہ کوشچن مارک اٹھاؤ کہ جی کوئی کوالٹی پہ کمپرومائز کیا گیا ہے، 24/7 اس کو پنجاب فوڈ اتھارٹی اس کی کوالٹی کو انشور کر رہی ہے. ہم خود ان گوڈاؤنز پہ جاتے ہیں جہاں پہ اس کی پیکنگ ہو رہی ہے، ڈسٹرکٹ گورنمنٹس وہاں پہ ہر وقت موجود ہوتی ہے. اور سب سے بڑا چیلنج یہی تھا جو چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی طرف سے ہمیں جو گیون ٹارگیٹ تھا وہ یہی تھا کہ بھی کسی قسم کا کوئی کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں ہوگا. الحمدللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کوئی کمپلینٹ نہیں ہے. اگر کسی اکا دکا جگہ پہ نارووال سائڈ پہ کسی جگہ پہ اگر کمپلینٹ آئی ہے تو ہمارے پاس یہ جو ہم نے جو وینڈرز جو انگیج کیے تھے ڈسٹرکٹ گورنمنٹس نے کیے تھے ان کا ٹریسیبل ڈیٹا موجود تھا کہ کون آٹا دے رہا ہے، کون سی مل سے آ رہا ہے، کہاں سے چینی آ رہی ہے، کہاں سے بیسن آ رہا ہے، کون سی برانڈ کا گھی آ رہا ہے. تو ان کو باقاعدہ طور پہ یہ کہہ دیا گیا تھا کہ جی اگر کوئی کمپلینٹ آئے گی تو آپ مہینوں کے لیے بزنس سے آؤٹ ہے، سیلنگ بھی ہوئے گی اور مہینوں کے لیے بزنس سے آؤٹ ہے. اس سے یہ ایک پازیٹیو امپیکٹ یہ آیا کہ الحمدللہ کوئی میجر کمپلینٹ نہیں ہے. یہ میں بالکل شیئر کرنا چاہتا ہوں اور بالکل ڈینائی کرتا ہوں جو سویپنگ سٹیٹمنٹس چل رہی ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے تھرڈ ریٹڈ چیزیں، ایسا نہیں ہے. اس کے بعد جو بڑا چیلنج تھا کہ جی لوگوں کے دہلیز تک ان کو عزت کے ساتھ ان تک پہنچے اور کوئی کیوز نہ اسٹیبلش ہوئے. آلٹرنیٹ ڈے پہ میٹنگ ہوتی ہے جس میں منسٹرز بیٹھتے ہیں اور ایک چیز کو وہاں پہ نٹی گریٹیز کو ڈسکس کیا جاتا ہے. اور الحمدللہ آج ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 50% سے ابو ہمارا ٹارگیٹ اچیو ہو چکا ہے. اور جو ہمیں گیون ڈیٹ ہے 10 رمضان، اس تک انشاءاللہ ہم سکسیسفلی اور کمفرٹیبلی اپنے وہ ٹارگیٹ کو ہم اچیو کر لیں گے. یہ دو چیزیں ہو گئی. اس کے بعد بہت بڑا چیلنج تھا اور ہمیشہ ہوتا ہے بدقسمتی کے ساتھ یہ کون کرتا ہے، یہ ایک طرف گورنمنٹ، جس طرح منسٹر صاحبہ نے کہا کہ ہر گورنمنٹ آ کے اپنے طور پہ کوشش کرتی ہے کہ یہ جو پرائز ہائیک آتی ہے اس کو کنٹرول کریں، اور یہ جو سٹاکسٹ ہوتے ہیں ان کو لگام ڈالیں. سب طرح کے سوال آپ کی طرف سے بھی اٹھنے ہیں. تو اس پہ باقاعدہ طور پہ وہ جو پرائسز جو پچھلے سال رمضان کے درمیان تھی انشور کیا گیا کہ ان کو ہر صورت میں اس پہ لے کے آیا جائے. میں ایک ایگزامپل کوڈ کرتا ہوں کہ انین، پیاز ہے، جب رمضان سٹارٹ ہوا تو 350 پہ میرے اور آپ کے گھروں میں جا رہا تھا. 350 پہ فگر یاد رکھیے گا. آج 5واں رمضان ہے، الحمدللہ آج نوٹیفائڈ پرائز 200 ہے، مگر 200 پہ بک نہیں رہا. میں آپ کو کہہ رہا ہوں 250 پہ آج بک رہا ہے. میں آپ کو یہ کہتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی یہ آنے والے دنوں میں دیکھیں گے کہ اس کی کیپنگ ہوئے گی 200 کے نیچے. یہ وہ کنسرن ہے جو ابھی میڈم منسٹر کہہ رہی تھی ریگارڈنگ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف. تو ان کا کنسرن ہے کہ ہمیں آلو ٹماٹر پیاز کی پرائسز پہ نظر رکھنی ہے اور اس کو کنٹرول کرنا ہے. وہ جو ہماری اس وقت رمضان بازار کے اندر جو ہے وہ 150 روپیز جو ہے وہ میں اس پہ آ رہا ہوں. اس پہ یہ کس طرح ہو گیا، یہ خود ہی نہیں ہو گیا، گھر بیٹھ کے نہیں ہو گیا. اس کی آکشن کو باقاعدہ طور پہ مانیٹر کیا گیا. آکشن ٹائم پہ ارلی ان دا مارننگ کمشنر ڈی سیز جن کا یہ کام نہیں ہوا کرتا تھا ان کے ساتھ جو منسٹرز بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پہ منسٹر ایگری نہیں ہے، میں کوڈ کروں گا، ہم ارلی ان دا مارننگ آکشن ٹائم پہ وہاں پہ منڈیوں میں پہنچے
اوور آل یہ پنجاب کی میں صورتحال بتا رہا ہوں, وہاں پہ جس منسٹر کی جس جو پولیٹیکل سائڈ سے لوگوں کی اور ایڈمنسٹریٹولی اس کو ہیڈ کیا ایٹ لیسٹ ڈپٹی کمشنر نے, اس سے یہ پرائسز کو کلوز مانیٹرنگ کے ساتھ, اس کو ہم یہ نہیں ہے کہ فوری طور پہ عام ٹوسٹنگ کر کے ایک دن میں لے کے آ سکتے ہیں, بٹ کانفیڈنٹلی کہہ رہے ہیں کہ 1-2 دن میں پرائسز اور نیچے آئیں گی. آلو ٹماٹر پیاز کے حوالے سے میں بات کروں تو اس کا ہم نے آلٹرنیٹ ارینجمنٹس بھی کر رکھے ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا, کہ اللہ کا شکر ہے ہمیں پازیٹیو ریزلٹس آ رہے ہیں. اگر نہ آتے تو ہم نے اس کے لیے بھی ٹریکنگ پوائنٹس کا سوچ رکھا تھا, جو ہم نے سی ایس آفس میں بھی ہماری ساری ڈسکشن ہوتی رہی ہیں. اس کے بعد ہم نے ایک آپشن دی, یہ تو ہے اوور آل جو مجھے آپ سب کو, ایک آپشن وہ ہے جو اس سے بھی کم, اس سے بھی پسا ہوا طبقہ, ان کے لیے آپشن دی کہ ان کے پاس ماڈل بازار یہاں پہ اسٹیبلش ہیں, وہاں پہ 25% سے زیادہ آج بھی وہاں پہ پیاز کی قیمت 150 سے نیچے ہے, بک رہا ہے. اور ڈیلی میں وزٹ کرتا ہوں, 1-2 بازار روز وزٹ کرتا ہوں. آپ جا کے دیکھیں کہ وہاں پہ جو لوگ بڑی اپنی بڑی اچھے طریقے سے وہاں پہ بائنگ ہو رہی ہے, اور اس کی کوالٹی اور اس کی اویلیبلٹی کو انشور کیا گیا. ہاں ایک چیز ضرور کی گئی ہے کہ وہاں پہ کمرشل یوز کے لیے لوگ آنا شروع ہو گئے تھے اور لائنوں میں لگ کے بڑی بڑی بلک میں خریداری کر رہے تھے, اس کو ڈسکریج کیا اور الاؤ کیا کہ 1-2 kg دیا جائے, اس میں بھی اچھا خاصا مارجن ہے. اور 50 سے زیادہ ہمارے ماڈل بازار ہیں جو بڑے سکسیسفلی اس کو باقاعدہ طور پہ چلا رہے ہیں, اور یہ ہمارا پلان چل رہا ہے. اس کے بعد بہت ضروری تھا کہ اوور آل یہ تو ہم نے گورنمنٹ نے آپشنز دی ماڈل بازار کی, اور جو آپ فوڈ ہیمپرز دے رہے ہیں تو یہ تو چند لاکھ ہے نا, جو کروڑوں کی آبادی ہے اس کے لیے ہم نے باقاعدہ طور پہ مجسٹریٹ نوٹیفائڈ کروائے. اور آج تک پنجاب, کیونکہ میں شاید بیکٹ سے دیکھ رہا ہوں اس بزنس کو, یہ جس کو فوڈ اور یہ پرائز اور یہ ساری چیزیں, یہ میرا خیال ہے کہ جس طرح یہ میں آپ کو فوڈ ہیمپرز کی بات کی ہے کہ اتنی بڑی نمبرز میں کبھی ڈسٹریبیوشن نہیں ہوئی ہوگی. اور میں ایک اور چیز کہہ رہا ہوں جو پبلک انٹرسٹ میں ہے کہ 1400 سے زیادہ نوٹیفائڈ پرائز مجسٹریٹ جو ہے نا وہ ڈیوٹی پرفارم کر رہے ہیں. ان 4 دنوں جو گزر گئے ان کا میں آپ کو فگر بتا دیتا ہوں کہ یہ جو 1400 سے زیادہ جو پرائز مجسٹریٹ ہیں ان کی انسپیکشن 3 لاکھ کے قریب, میرے پاس فگرز موجود ہیں, میں راؤنڈ فگر میں آپ سے بات کر رہا ہوں, 3 لاکھ کے قریب انسپیکشن انہوں نے کی ہیں. اور بدقسمتی کے ساتھ تقریباً 27-28 ہزار جگہوں پہ وائلیشن پائی گئی پرائز کی کسی نہ کسی حوالے سے. یہ ذرا اندازہ کریں کہ ہمارے معاشرہ کس طرف چل رہا ہے کہ 3 لاکھ انسپیکشن ہو گئی اور اس میں 28-30 ہزار رمضان کے مہینے میں, جس میں شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے. میرا آپ کا ایمان ہے, مگر وہ کیسے شیاطین ہے جو ابھی تک جکڑے نہیں گئے, مگر گورنمنٹ کی ایفرٹ وہاں پہ آپ کو موجود نظر آئے گی کہ 28-30 ہزار کے قریب وائلیشنز پائی گئی. اس میں پہلی دفعہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں ان شیاطین کو, میں بدقسمتی کے ساتھ بہت سخت الفاظ استعمال کر رہا ہوں مگر یہ سچ ہے کہ ان شیاطین کو جو ابھی تک نہیں جکڑے گئے, گورنمنٹ آف پنجاب نے مریم نواز شریف صاحبہ کی ہدایت پہ ان کو جکڑا, اور 2200-2300 کے قریب ان 4 دنوں میں لوگ جو سیریس وائلیشن پہ تھے ان کو اریسٹ کیا. obvious سی بات ہے فائن بھی امپوز کیا, مگر ان کا علاج فائن امپوز کرنا نہیں ہے. ہمیں جو پبلک سے اور آپ جیسے دوستوں سے جو فیڈ بیک آتا ہے وہ یہی آتا ہے کہ ان کو سخت سے سخت سزا دی جائے. اور یہ فرسٹ ٹائم ہے کہ ان 3-4 دنوں میں 2200-2300 کے قریب لوگوں کو اریسٹ بھی کروایا ہے. اور باقاعدہ طور پہ یہ مجسٹریٹ وہ ٹریڈیشنل مجسٹریٹ نہیں ہے, ان کی باقاعدہ ٹریننگ سیشن ہوئے تو ان کو پتا ہے, اور وہ خود ہی مینڈیٹری ہے کہ وہ خود اپنی انسپیکشن کریں گے. اور جو ایک سسٹم ہے جس پہ آپ ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں کہ مجسٹریٹ خود گیا یا اس نے اپنے نمبر 2, نمبر 3, نمبر 4 کو بھیج دیا, اس کا بھی سسٹم اسٹیبلش ہے. ہم ڈیش بورڈ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے مجسٹریٹ نے کتنی انسپیکشنز کی ہے. مینڈیٹری کیا ہے کہ 50 انسپیکشنز ایک مجسٹریٹ کرے گا, اور اگر ایک مجسٹریٹ 50 کرتا ہے تو آپ بالکل اس پہ نکال سکتے ہیں کہ جو 1500 مجسٹریٹ ہے وہ تقریباً 75,000 کے قریب ان کی وہ جو ہے نا اپنی انسپیکشنز ہو جائیں گی. QR سسٹم کے تحت ہم ان کو مانیٹرنگ بھی کر سکتے ہیں کہ جی وہ واقعی مجسٹریٹ خود فیلڈ میں ہے یا اس نے اپنی وائرلیس یا وہیکل دے کے کسی کو آگے کیا ہو. یہ ارینجمنٹس ہیں جو ہم ابھی تک کر چکے ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ آنے والے دنوں میں جس طرح ہم نے فوڈ ہیمپرز کو پہلے آیا کہ جی کیوز لگ گئی ہیں اور الحمدللہ آج سموتھلی یہ سسٹم چل رہا ہے, اسی طرح میں کانفیڈنٹلی آپ کے ساتھ یہ بات کر سکتا ہوں کہ آنے والے کپل آف ڈیز میں جو پرائسز ہیں, یہ جو ہماری مین جو آئٹمز ہیں اس کو بھی ہم جو ایک ریزنیبل لیول پہ لے آئیں گے, اور جو دوسری آئٹمز جس پہ جو
फेयर प्राइस शॉप पे जो तकरीबन 13 के करीब है, वो उनको भी इंशाल्लाह उसकी क्वालिटी और उसकी क्वांटिटी को भी स्मूथली हम रन कर लेंगे। ये हमारी साइड से। अब कोई अब आपका सवाल है, ये बताइए बारी बारी घी जो है घी मैन्युफैक्चरर्स ने आपने कहा, ये तो आपने बड़ा अच्छा बात की कि जी शैतान झगड़ दिए जाते हैं। ये शैतान बड़ा है शायद घी मैन्युफैक्चरर्स का कि आपने 15 रुपए कम करने का ऐलान किया था तो उन्होंने 15 रुपए बढ़ा दिए। ये अरसलान साहब का एक बड़ा वैलिड सवाल है। अभी इस यहाँ से ये जो आपके साथ जो मीडिया टॉक है, इसके बाद मेरा अगला पॉइंट यही है कि मैं 2-3 पॉइंट्स पे अभी नहीं मैं करूँगा, कल आप तक भी पहुंच जाएगा। 2-3 पॉइंट्स वहां पे हम जा रहे हैं और उस पर सीरियस रेड होगी, आपको पता चल जाएगा। हमारे लिए कोई बड़ा छोटा शैतान नहीं है। जो बंदा भी पब्लिक के इंटरेस्ट के अगेंस्ट जाएगा, हमारे लिए वो शैतान है, हमारा वो दुश्मन है। और एक बात ये बिल्कुल ये मीडिया पे मैंने ये देखा है और मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी ओवरडूइंग हुई है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको थोड़ा सा कंफर्म कर लें। जो गवर्नमेंट का ब्रांड वाइज नोटिफाइड प्राइस है उससे 15 रुपए, मैं यहाँ पे आने से पहले इसको कंफर्म करके आया हूँ कि जो गवर्नमेंट का इंडस्ट्री डिपार्टमेंट का जो नोटिफाइड जो रेट है उससे 15 रुपए उन्होंने लेस पे हर सूरत में इंश्योर किया है। और वो इतने भी बुरे लोग नहीं हैं, उनकी कमिटमेंट को मैं समझता हूँ क्योंकि मेरा उनके साथ डेकेड्स का एक तजर्बा है कि वो ओन करेंगे अपनी कमिटमेंट को। एक चीज। दूसरा, जो पोल्ट्री की मैं जरूर बात करना चाहता हूँ कि पोल्ट्री एसोसिएशन के साथ हम बैठे, उन्होंने ओवरऑल 10 रुपए और हमारे जो मॉडल बाजार है वहां पे 25 रुपए उन्होंने प्राइस वहां पे अनाउंस कर रखी है। ये 2 एसोसिएशंस की कंट्रीब्यूशन है और हम इसको मॉनिटरिंग भी कर रहे हैं कि ये सिर्फ उनकी अनाउंसमेंट की हद तक है या फील्ड में भी उसकी रिफ्लेक्शन है। और यकीन दिलाते हैं कि मैंने आपसे जो बात की है कि अभी आपके साथ बात करने के बाद मेरा फौरी जो विजिट्स हैं वो इन्हीं जगहों पे हैं कि जो जिनको मेरा भाई कह रहा है कि जी ये छोटे बड़े, कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। जो अवाम के इंटरेस्ट की बात नहीं करेगा, अपनी बेस्ट एफर्ट के जरिए इंशाल्लाह उसको कुचलने की कोशिश करेगा। बारी जी साहब, शहर की आबादी आपको पता है बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और मॉडल बाजार वही 2013 का जो मॉडल था उसके मुताबिक चल रहे हैं। तो क्या आप भी समझते हैं कि मॉडल बाजारों की तादाद मजीद जो है वो बढ़ाई जाए शहर में ताकि ज्यादा से ज्यादा रिलीफ मिले? देखिए, इसमें ये है कि एक तो अगर आप शहर की बात करें, लाहौर स्पेसिफिक बात करें, तो यहाँ पे 10 मॉडल बाजार यहाँ पे काम कर रहे हैं। उसके साथ ही साथ अगर आप इनको 20 भी कर लेंगे ना, तो फिर भी शायद, मेरी अपनी सोच है प्रैक्टिकली स्पीकिंग, कि शायद हम पूरे लाहौर को केटर नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने शहर स्पेसिफिक बात की थी। उसके लिए जरूरी है कि ओवरऑल जिसमें मैं आप हर खासो आम जाए और उसको कोई माप उसका जो है ना उसकी मॉनिटरिंग के साथ उसको चीजें मिले कंट्रोल प्राइस के। उसके लिए जरूरी है कि जो प्राइस मजिस्ट्रेट हैं वो अपनी ड्यूटी फुलफिल करें और उसको गवर्नमेंट इसको अपना सब्जेक्ट समझे और इसकी क्लोज मॉनिटरिंग करे। उस पर काम हो रहा है। एक मिनट ये मैं जरा एक मिनट मैं इसमें पढ़ना चाहती हूँ। जो हमारा आलू है उसकी 37 रुपीज जो है वो 25% लेस करके जो उसकी प्राइस बनती थी ओपन मार्केट में 54 है और ये 17 रुपए का डिफरेंस है जो आपको इसका मिलेगा। प्याज का मिनिस्टर साहब बता चुके हैं, इंपोर्टेड प्याज। अच्छा, प्याज भी 2 तरह के हैं जिसके ऊपर जो है वो प्राइस, अफसोस की बात यह है कि जब आपकी हेडलाइंस चलती हैं तो आप यही मेहरबानी हमारे साथ लहसुन पे भी करते हैं कि लहसुन जो इंपोर्टेड है उसकी प्राइस जो है वो और है, जो देसी जो ज्यादा इस्तेमाल होता है उसकी प्राइस और है। लेकिन आप हेडलाइन, भाई मैं बात कर लूं भाई साहब, मैं बात कर लूं प्लीज जी, मैं अगर बात कर लूं पहले। उसके बाद टमाटर जो है उसकी कीमत में 38 रुपए की कमी जो है, कद्दू की कीमत में 45 रुपए की कमी है जी। जो चाइना का हमारा वो है लीमू, उसके ऊपर 25 रुपए की कमी है। जो गार्लिक देसी है जिसकी मैंने लहसुन की बात की उसमें 80 रुपए की कमी है। जो दालें हैं उसमें 65 रुपए की कमी है। उसके बाद बेसन में 65 रुपए की कमी है। जो सेब है उसमें 90 रुपए की कमी है। जो बनाना है केला उसमें 50 रुपए की कमी है। जो खजूरें हैं उसके ऊपर 138 रुपए की कमी जो है वो की गई है इन बाजारों के अंदर। जो खरबूजा है 60 रुपए की कमी है। जो अमरूद है उसमें 65 रुपए की कमी है। तो मेरी गुजारिश ये है कि जो अच्छी चीज है, एक स्वीपिंग स्टेटमेंट की बजाय, और ये भी मैं ऑन रिकॉर्ड आप सबके लिए कहना चाहती हूँ कि बराए मेहरबानी रिकॉर्ड निकलवा के देख लीजिए, जितने भी प्रोविंशियल हेडक्वार्टर्स हैं, वो कराची है, वो पिशावर है, वो कोयटा है, इन सब के रिकॉर्ड्स निकलवा के देखिए। सबसे कम प्राइसेस, महंगाई की जो सबसे कम शरह है
वो इस वक्त लाहौर के अंदर बिल्कुल सही है। बात। बाकी शहरों में, बाकी कैपिटल्स में इसकी शरह कहीं ज्यादा है। तो बराए मेहरबानी जो काम जहां अच्छा हो रहा है उसको भी एक्नॉलेज करना। इस तरह की एक्सरसाइज भी आपको अगर किसी जगह पे एग्जैक्टली नहीं इस मिलेगा। तरह की एक्सरसाइज भी आपको किसी प्रोविंस में दानियाल इस तरह की एक्सरसाइज किसी प्रोविंस में आपको मिले तो जरूर शेयर करिएगा। कोई इस तरह की एक्सरसाइज नहीं होगी। मियां शाहिद साहब, एक मिनट, मियां शाहिद जी मियां साहब। साहब, फ्लैट मिल्स वाले जो है वो एक दफा फिर जो है आटे की शॉर्टेज, आपको पता है आप पहले भी मिनिस्टर रहे, आती रही और वो करते हैं इसको, वो फिर जो है एक दफा ये कहना शुरू हो गए हैं कि गंदम जो है वो सरकारी कीमत पर नहीं मिल रही, महंगी मिल रही है। तो क्या हम देखेंगे कि आप उनके साथ भी बैठेंगे और जो है वो हमारा मियां साहब हमारा डेली बेसिस पे उनके साथ कनेक्शन मौजूद है। आप बिल्कुल फिक्र नहीं करें, आप हमारी बात को ना इसको ऑन करें। कोई शॉर्टेज मार्केट नहीं की है, अफवाहों पे ना कोई जाएं। शॉर्टेज नहीं है। पंजाब में होने भी नहीं सरप्लस देंगे आटा है और इंशाल्लाह। इंशाल्लाह होएगी भी नहीं। ऐसे जी उल्फत ज़ुहैब, ऐसा नहीं किया करो। जी उल्फत साहब की टीम अच्छा काम कर रही है, क्योंकि नजर भी आ रहा है फील्ड में। लेकिन आज आईएमएफ के साथ जो आज इस पे वादा किया गया है, बिजली की कीमतें बढ़ेगी। आज इस पे नहीं उल्फत, आज इस पे सिर्फ उल्फत भी है यार, ये ज्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वक्त ये लोगों का ये आज सब्जेक्ट सिर्फ ज़ुहैब, पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस पे आप असर ये हुआ कि काफी ज्यादा कीमतें जो है वो कम दिखाई दे रही शुक्र है जी। आपकी शुक्र है, मेहरबानी है मीडिया ये ने मान लिया, चीज, ये चीज मान लिया। लेकिन ये बताइएगा कि ये चीजें जो है अगर बाजारों में कम होगी है जो आपके बनाए गए और आपकी वजह से ओपन मार्केट में कम क्यों नहीं हो रही? वो मैं ओपन मार्केट की बात कर रहा हूँ। जो भी मिनिस्टर साहब पढ़ के सुनाई है, ये ओपन मार्केट में आप कंपैरिजन कर लीजिएगा। आप ये 4-5 दिनों का मतलब 8 दिन पहले की प्राइस देख लीजिएगा और अब देख लीजिएगा, आपको वाज़ेह डिफरेंस नजर आएगा। जी दानियाल इधर से एक मिनट, इधर से जी बताइएगा, रमजान के बाद पैकेज पे ये तीसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। पहले मरियम नवाज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वहाँ पे भी मैंने एक सवाल पूछा कि आपकी जो डिलीवरी टीमों की तादाद है वो कितनी है? अगर पंजाब की नहीं अभी सामने एक तो लाहौर की कम से कम बता दें, और दूसरा ये है कि जो इसका टारगेट है मुकम्मल होने का, वो पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने 20 रमजान बताया था। 10 रमजान 10 कर दिया इसको। चूंकि पायलट प्रोजेक्ट में हमने उसको बहुत तेजी से मुकम्मल किया है। पायलट प्रोजेक्ट में लाखों डिलीवरीज जो है वो पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे हो गई थी। और ये भी आपको क्रेडिट देना चाहिए चीफ मिनिस्टर साहिबा को और उनकी टीम को कि जो हम टारगेट से आगे चल रहे हैं। जो मैंने गुजारिश की कि जो प्राइसेस भी कम करने की बात की थी, जो प्राइसेस प्रॉमिस की गई थी उससे भी ज्यादा कमी जो है वो हो रही है और ओपन मार्केट में हो रही है। जैसे मिनिस्टर साहब ने कहा, ये कभी नहीं होता, ना किसी सूबे में हो रहा है कि हमारे मिनिस्टर जो है ना वो बेचारे मंडियों में सुबह सुबह खड़े होते हैं जाके और वहां पर मेक श्योर करा रहे होते हैं कि कीमतें कम हो। और मैं आपको बड़ी अल्लाह पाक से डर के कह रही हूँ, इंशाल्लाह ताला ये भी 5 रमजान है, 10 रमजान के करीब इंशाल्लाह फिर आपके साथ बैठेंगे और ये एक डाउनवर्ड ट्रेंड जो है महंगाई के हवाले से ये आपको नजर आएगा। और जहां तक टीमों की बात है, भाई हर एक डिप्टी कमिश्नर ने अपने अपने हल्के, अपने अपने इलाके के अंदर कितने लोग हैं जिनके ऊपर ये हैम्पर्स पहुंचने हैं और कितनी टीमें उसने बनाई है, ये उसकी विल है कि वो उसको कैसे उसने अपना टाइम मीट करना है। डैशबोर्ड के ऊपर वो साथ साथ मॉनिटर हो रहा है, वो साथ साथ हर घंटे के हिसाब से अपडेट होता है। तो वो उसको 200 टीमें चाहिए, उसको 150 टीम चाहिए, उसको एक दिन 200 चाहिए थी, दूसरे दिन 150। तो इसकी एग्जैक्ट तादाद मैंने पहले भी गुजारिश की थी, आज आपने फिर वही सवाल पूछा है, मेरी आज भी यही गुजारिश है। दानियाल, अब एक मिनट दानियाल। फिलहाल सर ये फरमा दीजिएगा, अज़मा साहिबा से भी है, मरीम नवाज ने वाज़ेह तौर पर कहा कि मेरा मुकाबला अपने बड़ों से है, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ से। शहबाज शरीफ के दौर में हमने देखा कामयाब रमजान बाजार रहे, मॉडल बाजार के साथ साथ रमजान बाजार रहे। आप भी सर्व कर चुके हैं, सिर्फ 10 बाजार इस बड़े लाहौर शहर को लिए क्या काफ़ी हैं? क्या ये अच्छा नहीं था कि रमजान बाजार भी लगाए जाते? आपके हल्के के लोग भी इस बात पर बात कर रहे हैं। और ये भी बता दीजिएगा कि इस सारी सूरत हाल में जहाँ ओपन मार्केट ये वाज़ेह तौर पर बढ़ गया है, एक बड़े लोग हैं, मतलब यानी कि काफी ज्यादा तादाद के लोग हैं जिन तक ये अभी तक हो गया। देखिए मैं इसमें सिर्फ एक चीज बता दूं कंपैरिजन देने के लिए सारे साथियों के लिए। अभी 2 जगह से सवाल आ गया कि रमजान बाजार की तादाद, रमजान बाजार अगर आप शहर स्पेसिफिक बात कर रहे हैं तो यहाँ पे 10 हैं जो ट्रेडिशनली, मैं आपको बताया कि पिछले 10 साल भी मैं एक दफा मिनिस्टर और एक दफा एमएनए होने के नाते ये मेरा ही सब्जेक्ट हुआ करता था, मैं करता था। उस वक्त 20 होते थे, तो उन पे जो सब्सिडी या जो लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए होता था वो शायद 1 या 2 बिलियन का होता था। उस वक्त भी हमारी गवर्नमेंट होती थी। ये इस वक्त जो हमने जो प्रोजेक्ट जो यहाँ पे किया है निगहबान प्रोग्राम के तहत, उस पे 30 बिलियन की सब्सिडी है, किसी सूरत में भी मैच ही नहीं है ये उस वक्त के रमजान बाजार की सर्विस का और आज जो ये जो पैकेज दिया है फूड हैम्पर्स की शक्ल में, ये हर सूरत में बहुत बड़ा पैकेज है। मैं इसमें सिर्फ ऐड कर दूं, एक तो आते ही
یہ بڑا چیلنج تھا, یہ بڑا ٹاسک تھا. اب یہ حکومت کو آئے ہوئے ایک ہفتہ بھی نہیں ہوا تھا کہ ہمیں یہ پروگرام جو ہے ڈیولپ کرنا تھا. رمضان بازار میں اگلے سال انشاءاللہ تعالیٰ اس میں جو ایک پلاننگ کے ساتھ ہمارے پاس بہت سارا ٹائم ہوگا اس کو پلان کرنے کے لیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک مائنڈ میں تھا کہ کم سے کم خرچہ ہو, جو ایڈمنسٹریٹو خرچے زیادہ ہوتے ہیں جو آپ کو رمضان بازاروں کے اندر جو ہے وہ ملتے ہیں, اور سبسڈی جو ہے وہ ڈائریکٹلی عام آدمی تک پہنچ سکے. تو یہ تھاٹ تھی جس کے اوپر یہ کیا گیا. ان کو سمجھا آئی کارڈ لے کر جاتی ہے لیکن ان کو کہہ دیا کہ اپنا لسٹ نہیں ہے, لہٰذا آپ کو نہیں ملے گا. بہت ساری خواتین جو اپنا آئی کارڈ لے کے واپس آ جاتی ہیں ان کا نام لسٹ نہیں ہوتا. دیکھیں اس میں یہ ہے کہ یہ ہم سیاسی لوگ ہیں, گلی محلوں میں ہمارے کنیکشنز موجود ہیں, اور سن لیجیے گا تو ہمیں بھی اس کا فیڈ بیک آتا تھا. یہ چیف منسٹر صاحبہ تک گیا ہے, مگر ان کا ایک کلیئر ڈائریکشن ہے کہ ہمیں اس کو ٹرانسپیرنٹ وے میں صرف اور صرف جو BISP کا ڈیٹا ہے اس کے تحت ہم نے اور نادرا کا جو ڈیٹا ہے اس پہ کرنا ہے. جو نیکسٹ ایئر جب ہم کریں گے تو کوشش کریں گے کہ ڈیٹے کو بھی بہتر کر لیں اور ان ساری چیزوں کو بھی بہتر کریں, مگر ابھی تک ہمیں اس طرح کی کوئی کمپلینٹ نہیں ہے. اس میں ایک ایڈ کر دوں کہ بھائی صاحب اگر آپ نے سنی ہوتی میری پچھلی بھی پریس کانفرنس میں, ہر دفعہ گزارش کرتی ہوں کہ چیف منسٹر صاحبہ نے ایک نیا سروے آرڈر کر دیا ہے. یہ بھی پاکستان کی پنجاب کی تاریخ میں کسی صوبے میں پہلی دفعہ ہوگا کہ ایک اسپیسیفک صوبے کا جو ہے وہ غربت کا سروے ہوگا, اور اس کے اندر جو مستحقین آئیں گے اب آگے جو بھی پروگرام وہ انیشیٹ کریں گی اس میں اس سروے کے ڈیٹے کو لیا جائے گا. ہمارے پاس ڈیٹا جو اویلیبل ہے اسی کے اوپر ہونا تھا, اور ہمیں بھی چیف منسٹر صاحبہ کو بہت تکلیف ہے اس بات کے اوپر. جو خواتین واپس جاتی ہیں وہ اس کے اوپر بہت تکلیف کا اظہار کرتی ہیں کہ یہ ان کا دل چاہتا ہے کہ وہ ہر ایک کو دے, لیکن کوئی سسٹم کو میکینزم جو ہے وہ نہیں کرنا تھا. جی بھائی آپ اور آپ کو گفٹ ہیمپر اس میں سب سے مہنگی آئٹم جو آٹا ہی ہے 10 کلو میں, تو لاہور کے جو ملنے ان کے بعد جو رات ہیں وہ 100% امپورٹنٹ کرنا ملا رہی ہیں یا 70-30% ملا رہی ہے تاکہ کاسٹ کم ہو جائے. ٹھیک 15 منٹ بعد آپ مجھے کمپنی کریں, آپ کو اس کا میں جواب فیلڈ میں جا کے دیتا ہوں. چلے میں انہی ملوں پہ جا رہا ہوں جن پہ آپ نشانی 15 منٹ بعد چلے میرے ساتھ. ابھی آپ کی جو پرائس ہے وہ 47 روپے ہے, آپ بیچ رہے ہیں 47 روپے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو اپنا ریٹ ہے اس سے آگے کی قیمت بڑھ گئی ہے. پہلی دفعہ ہوا ہے کہ نگران حکومت نے جب یہ ریٹ اوپر کیا تو 2850 اور 2760 روپے کا 20 روپے کا بچا, اور آج بھی 1360 اور 70 روپے کا 10 کلو کا بچا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس پرائس پہ جو کہ آپ جس پہ آپ کوشش کر رہے ہیں لوگوں کو, کیا وہ پرائس درست ہے یا اس پہ کوئی ترمیم کرنے کی ضرورت ہے؟ دو چیزیں ہیں. ایک تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ انشاءاللہ اس میں آٹے کی پرائز میں کوئی چینج نہیں آئے گا, کوئی کسی قسم کی انکریز آپ کو نظر نہیں آئے گی. دوسرا آپ نے جو پرائز کوڈ کی ہے آج کی اس وقت کی جو نوٹیفائڈ پرائز ہے جو گورنمنٹ آف پنجاب کرتی ہے یا ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کرتی ہے یا فوڈ ڈپارٹمنٹ کرتا ہے, وہ نوٹیفائڈ پرائز سے کم پہ آج بک رہا ہے. وہ الگ سے ڈبیٹ ہے کہ اتنی پرائز کیوں ہوئی, مگر جو فوڈ کی بیٹ کرتے ہیں آپ ماشاءاللہ ان میں سے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو فوڈ ڈپارٹمنٹ کی جو نوٹیفائڈ پرائز سے کم پہ اویلیبل ہے. یہ اس چیز کی لاجک ہے کہ اس وقت آٹے کی کوئی شارٹیج نہیں, اور انشاءاللہ العزیز نہ آنے والے دنوں میں ہوگا. ایک بتائیں جی بھیا. آپ کا سمجھ ہے کسان چیز جو ہے وہ بنا کے فروخت کرتا ہے جب دکان تک آتی ہے, آپ سمجھتے ہیں کوئی ایسا مین میکینزم بنانے کی ضرورت ہے کہ کسان کتنے میں وہ چیز فروخت کر رہا ہے اور دکاندار وہ چیز کتنے میں فروخت کر رہا ہے, اس کی جو ہے پتہ چلے. میں سمجھ کسان کیا ویٹ کی بات کریں, کس کی بات کریں؟ کسان گرو آپ ویجیٹیبل فروٹس کی بات کر رہے ہیں, تو بالکل یہ تو ہمیشہ سے رہا, اور ہماری یہ ساری ایکسرسائز بھی اس لیے ہے کہ جو مڈل مین ہے اس کے کئی ٹیئرز ہیں. اب مڈل مین آپ لوگ نا مڈل مین کو اسٹریٹ اوے ولن کہہ دیتے ہیں. مڈل مین کے پازیٹیو ان کے جو ہے نا وہ بھی رول بھی سامنے آتا ہے کہ مڈل مین اس کو سپورٹ کرتا ہے. اسے جب اس کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے مڈل مین رسک لیتا ہے. میں اس کی ایڈوکیسی نہیں کر رہا مڈل مین کی, بٹ اس کے پازیٹیو رول بھی ہیں. انڈیا میں تو اس کو جو ہے اس کو تو لیگل اس کو شیپ دے دی گئی ہے. اس لیے ایسا نہیں ہے, صرف کام یہی ہے جو پریکٹیکل کام ہے, اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. یہ جسٹ ایک ایفرٹ کا نام ہے اور لیگ ورک کا نام ہے. جو گورنمنٹ جو بھی اس کو اپنی ریئلائز کر جائے گی کہ لوگوں کو یہ ایشو ہے, جتنا لیگ ورک کر جائے گی, جتنا اس پہ فوکس کر دے گی, اس کا ریزلٹ ریفلیکٹ ہوگا. یہی نہیں کریں گے تو یہ ہو گیا. بھائی آپ کا سوال ہو گیا, آپ کا سوال ہو گیا کہ جو شیاطین جن کی آپ نے بات کی بڑے طاقتور پاکستان میں چینی مافیا بھی ہے, آٹا مافیا بھی ہے. آپ کو جب یہ ماہ رمضان گزر جائے گا تو پھر ان شیاطین کو مافیا کو کیسے کنٹرول کریں گے؟ دیکھیں وائلیشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہر شیاطین کو جو میں نے جس کو آپ نے کہا کہ ان سب کو اریسٹ نہیں کیا جاتا. ہم نے کہا ہے کہ جی ہمیں 30,000 وائلیشنز ملی. ہم نے جو شیاطین اریسٹ کیے اس کو تو ہم 2200 یا 2000 کہہ رہے ہیں نا,
تو یہ بھی ویری کرتا ہے نا کہ کس شیطان نے کتنی بڑی غلطی کی ہے. تو اس پہ آپ یقین رکھیں, جو بھائی نے سوال کیا ابھی یہاں سے نکل کے میں نے کہا ہے کہ مجھے جو کمپنی کرنا چاہتا ہے آ جائے کر لے, آپ کو پتا چل جائے گا کہ جس طرح کی وائلیشن دیکھیں گے, اگر اسٹیٹ میں وہ اس کی ہے ہی وہاں پہ وائلیشن تو وہ اریسٹ ہوگا. اگر اس کی وائلیشن صرف اتنی ہے کہ اس کو فائن امپوز کر دیا جائے تو اس پہ فائن ہوئے گا. یہ اس وقت جو ہے ابھی تک 4,858 لوگ اریسٹ ہو چکے ہیں. 4,858 تھوڑے لوگ نہیں ہوتے بھائی, اور 1682 FIR رجسٹر ہو گئی ہیں. آخر کام کر رہے ہیں نا, آخر اس کے اوپر چیک رکھا ہوا تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے, اور بالکل زیرو ٹالرنس ہے چیف منسٹر صاحبہ کی حوالے سے. اور یہ گھنٹوں کی میٹنگ ہوتی ہے, یہ نہیں ہے کہ جیسے یہ پریس ٹاک ہے اس کو 20 منٹ میں ختم ہونا. گھنٹوں کی میٹنگ ہوتی ہے, پوری گورنمنٹ موجود ہوتی ہے, ہمارے منسٹر کی ٹیم بنی ہوئی ہم موجود ہوتے ہیں, اور کئی گھنٹوں 3 گھنٹے میٹنگ چلتی ہے. اس کی فالو اپ میں پھر دوبارہ اس کی 3-4 گھنٹے میٹنگ ہوتی ہے. دونوں سے یہ کوشچن ہے کہ ابھی آپ وائلیشنز کی بات کی, قانون بھی کی نہیں ہے, لیکن عام طور پہ دیکھا گیا ہے کہ وائلیشن کا جو فائن ہے وہ بہت مائنر سا ہوتا ہے اور سزا بھی کم ہوتی ہے, اور اس کے بعد یہ لوگ پھر باہر آ جاتے ہیں, پھر سارا سال یہ ہولڈنگ کرتے ہیں, منافع خوری کرتے ہیں. انہی کے خلاف لڑنا ہی ہماری ایفرٹ ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس طرح ہے, بالکل میں اسی کو کرتا ہوں, مگر انہی کے خلاف لڑنا ہی, اسی کو ہم ایفرٹ کا نام دے رہے ہیں اور یہ چلتا رہے گا. آپ کو بتا دیتی ہوں ابھی تک جو میرے پاس ریکارڈ موجود ہے 6,22,51,650 روپے فائن کیا جا چکا ہے, اور جس میں اوور چارجنگ جو ہے وہ 22,938 جو ہے جس کے حوالے سے یہ فائن امپوز کیے گئے ہیں. اور اس کو جیسے میں نے کہا کہ ایک نئی اتھارٹی بھی چیف منسٹر صاحبہ نے بنانے کی کہی ہے, تو ظاہر ہے اس کے اوپر اگر کوئی چینجز ریکوائرڈ ہوں گے انشاءاللہ وہ بھی کیے جائیں گے. آپ اس سوال ایک منٹ یہ بتائیے گا کہ آپ 65 لاکھ کے جو 12.5 کروڑ کا ہوا ہے, اس کے منہ میں زیرے کمی ہوتی ہے, اور بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو ماڈل بازاروں میں یا رمضان بازاروں میں بھی جا کے خریدنے کی شکل نہیں رکھتے, وہ اس جو آپ کا نگہبان رمضان پروگرام ہے اس سے منتخب بھی نہیں ہو رہے. اس کے لیے پروگرام لا رہے ہیں کہ ایسے لوگ بھی اسی رمضان میں اکاموڈیٹ ہوتے ہیں. اسی رمضان میں تو ممکن نہیں ہوگا نا. میں نے جیسے گزارش کی تھی کہ ہمیں آتے ہی یہ جو پہلی میٹنگ چیف منسٹر صاحبہ نے لی تھی اوتھ لینے کے بعد وہ اسی حوالے سے تھی, اور ظاہر رمضان سر پہ تھا, جو اویلیبل ڈیٹا تھا, جو اویلیبل ریسورسز تھے, جو اویلیبل میکنزم تھا, اس کے تحت یہ پروگرام ڈیزائن کیا گیا. اور جیسے میں نے کہا کہ اب یہ اگلے رمضان سے پہلے ہمارے پاس ٹائم بھی ہوگا, ہمارے پاس ہمارا اپنا ڈیٹا بھی ہوگا, تو یقیناً جو مستحقین ہیں ہم پوری کوشش کریں گے جو ہیومن پاسبل ہے کہ جو مستحقین ہیں جو بالکل ہی جن کو ڈیزرو کرتے ہیں, جن کو پاس ہر حالت میں حکومت کو پہنچنا چاہیے, ہماری وعدہ اور کوشش ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان تک ضرور پہنچے. اور ابھی تک کا کمپیریزن بھی کر لیجیے گا دوسرے صوبوں کے ساتھ. Exactly. Thank you.